आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए सबक नंबर 4 के बी पार्ट यानी ग्रामर की दोहराई में आप सबको खुशामदीद। आज हम सबक नंबर 4 के जिस ग्रामर पार्ट की दोहराई करने जा रहे हैं उसमें हमने मुज़क्कर से मुअन्नस और उसकी जमा बनाने का तरीका सीखा था, जिसकी हम अभी दोहराई करेंगे। ग्रामर टीपीआई के साथ आप मेरे साथ करें। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। सबसे पहले ये वाला टेबल हम क्यों बार बार दोहरा रहे हैं, क्योंकि कुरान मजीद में ये अल्फाज तकरीबन 1300 बार आए हैं। तो आप में से कोई हैंड रेज करके अगर ये टेबल दोहराना चाहे तो प्लीज। जी, फवाद अशरफ। जी। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह ब्रदर। ये टुकड़े कुरान मजीद की तकरीबन हर लाइन में आते हैं और ये हमेशा किसी न किसी लफ्ज के साथ जुड़कर आते हैं। आल्दो इनका एक अपना मीनिंग है, लेकिन ये हमेशा किसी के साथ जुड़कर आएंगे। हु उसका, हम उन सबका, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। जैसे ये वाला टेबल है, रब्बू के साथ जब हमने इनको मिलाया तो ये एक कंप्लीट टेबल बना जो कुरान मजीद में 950 से ज्यादा बार आया हुआ है। रब्बू उसका रब, रब्बू उन सब का रब, रब्बू का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। कल का सबक जो मैंने असल में दोहराना है उसमें हमने मुजक्कर और मोनस के बारे में पढ़ा था कि मुजक्कर से मोनस कैसे बनाएंगे। सबसे पहली बात यह थी कि मुजक्कर के लिए हम क्योंकि सीधे हाथ से इशारा करते हैं, तो मोनस के लिए हम उल्टे हाथ से यानी बाएं हाथ से इशारा करेंगे। मुजक्कर के लिए वो के लिए एक उंगली से हम इशारा करते थे, वो मर्द के लिए, और उसके लिए अरबी में लफ्ज था हुआ। जबकि औरत के लिए वही इशारा हम अपनी लेफ्ट साइड यानी बाईं तरफ करेंगे, तो वो औरत का इशारा होगा और उसके लिए अरबी में लफ्ज है हिया। हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। इसी तरह से मुजक्कर से हमने मुअन्नस बनाने के लिए सीखा था कि जो मुजक्कर इस्म होता है उसके आखिर में अगर हम गोल ता का इजाफा कर दें तो वो मुअन्नस बन जाता है। तो अगर ये टेबल कोई करवाना चाहे तो करवा दे, वरना फिर मैं खुद ही करवा दूंगी आपको। जी जी, मैं विश फवाद। जी, मुस्लिमुन मुस्लिमा, मुमिनुन मुमिना, सालिहुन सालिहा, काफिरुन काफिरा, मुशरिकुन मुशरिका। जजाकल्ला सिस्टर। इससे रिलेटेड हमने अरबी बोलचाल की थी। अरबी बोलचाल के लिए भी वही तरीका कार था जैसे हमने मुजक्कर के लिए किया था। फर्क सिर्फ ये था कि एक तो हम इशारा लेफ्ट हैंड यानी बाएं हाथ से करेंगे, और दूसरा ये कि हम हुआ के जगह किया मुन्नस के लिए इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि हुआ मुस्लिम, किया मुस्लिमा, हुआ मुमिन, किया मुमिना, हुआ सालिह, किया सालिहा, हुआ साबिर, किया साबिरा, हुआ शाकिर, किया शाकिरा। मुअन्नस के लिए हमने एक मिसाल देखी थी कि जैसे हम किसी सहाबी के नाम के साथ अनहु का रजी अल्लाह अनहु लगाते हैं, जैसे अबू बकर रजी अल्लाह अनहु या उमर रजी अल्लाह अनहु, लेकिन सहाबिया के नाम के साथ हम रजी अल्लाह अनहा लगाते हैं। तो इसमें डिफरेंस क्या था हु और हा का? इस वजह से था कि हु जो है वो मुजक्कर के लिए है और हा जो है वो मुअन्नस के लिए। जैसे अबू बकर रजी अल्लाह अनहु, अबू बकर अल्लाह राजी हुआ उनसे, और आयशा रजी अल्लाह अनहा, आयशा अल्लाह राजी हुआ उनसे। इसी तरह से हम बाकी अस्मा के साथ भी हु की जगह पे जब हम हा लगा देंगे तो वो मुजक्कर जो है वो मुअन्नस में तब्दील हो जाएगा। जैसे कि आपको नजर भी आ रहा है, रब्बुहु से बनेगा रब्बुहा। रब्बुहु उस मर्द का रब, रब्बुहा उस औरत का रब। दीनुहु दीनुहा, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा।
عربی بول چال. عربی بول چال بھی بالکل اسی طرح سے ہے جیسے ہم نے مذکر کے لیے کی تھی, وہی والے کوشچنز ہم نے یہاں پہ پریکٹس کیے ہیں. اور یہ وہ کوشچنز ہیں جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم قبر میں جو پہلے سوال 3 سوال کیے جائیں گے, وہ یہی 3 سوال ہیں جو اس ہم نے سبق میں پڑھ رہے ہیں. یعنی میں کوشچن کرتی ہوں, آپ میں سے کوئی آنسر کر دیں. جی کون کرانا چاہے گا؟ سسٹر محوش آپ کروائیں گی؟ چلیں. جی جی. جی مر ربوہا. میں مر کوشچن رب. کرتی ہوں, آپ آنسر کیجیے گا, ٹھیک ہے. جی جی. من ربوہا, ربوہا اللہ. ما کتابوہا, کتابوہا القرآن. من رسولوہا, رسولوہا محمد. ما اسموہا. اسمہا زینب. جزاک اللہ. ما اسموہا, اس عورت کا نام کیا ہے؟ اسموہا. آپ یہاں پہ کوئی بھی نام لے سکتے ہیں, یہاں پہ ہم نے رینڈملی ایک نام زینب لکھا ہوا ہے, جبکہ باقی اوپر والے تینوں جو جواب ہے وہ اسپیسیفائڈ جواب ہیں ان کوسچنز کے. اب اگلی چیز جو ہم نے سیکھی وہ تھی مؤنث کی جمع ہم نے کیسے بنانی. مذکر کی جمع بنانے کے لیے ہم نے کیا کیا تھا کہ مذکر اسم کے بعد واو نون یا نون کا اضافہ کیا تھا. تنوین اس کی ختم ہو گئی تھی, لیکن اضافہ کس کا کیا تھا؟ واو نون اور یا نون کا. مؤنث میں تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ ایک تو اس میں گول تا کی جگہ الف تا آئے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں تنوین ختم نہیں ہوتی, وہی تنوین جو گول تا کے اوپر ہے وہ ہماری الف تا میں تا کے اوپر آ جائے گی. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں مسلماتن, مسلماتن, مؤمناتن, مؤمناتن, صالحاتن, صالحاتن, کافراتن, کافراتن, مشرکاتن, مشرکاتن. اگر کوئی کروانا چاہے ہینڈ ریز کر کے کروا سکتے ہیں یہ والا ٹیبل. جی میں وش فواد آپ کروا دیں. جی. مریم سلمان, چلیں پہلے مریم سلمان کو کروا دیں, میں وش آپ سے اگلا کروا لیں گے. جی مسلماتن, مسلمات, مؤمناتن, مؤمنات, صالحاتن, صالحات, کافراتن, کافرات, مشرکاتن, مشرکات. جزاک اللہ سسٹر. ویسے تو آپ نے وہ آخری لفظ کو سائلنٹ کیا ہے, لیکن مؤنث کے سلسلے میں آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ اس میں جمع میں بھی تنوین آتی ہے. اب جیسے کہ ہم نے پڑھا تھا کہ جب ہم نے مذکر میں پڑھا تھا کہ اگر ہماری جو تنوین ہے وہ 2 پیش کی صورت میں ہوگی تو جمع کیا ہوگی؟ واو نون. اور مؤنث میں جمع ویسے چینج نہیں ہوتی, اگر چاہے تنوین 2 پیش ہو, 2 زبر ہو یا 2 زیر ہو, تینوں صورتوں میں الف تا آئے گا. لیکن اگر تنوین 2 پیش ہے تو جمع میں بھی 2 پیش آئے گی, لیکن جو زبر اور زیر دونوں صورتوں میں جمع میں جو تنوین ہے وہ زیر کی شکل میں ہوگی. یہ انشاءاللہ آنے والے کلاسز میں آپ یہ بھی آپ کو سمجھ آ جائے گی ایسا کیوں ہے, لیکن ابھی آپ اس طرح سے یاد رکھیں. جیسے ہم نے کیا تھا کہ جب 2 زبر یا 2 زیر کی تنوین ہوگی تو جمع سے یا نون کی شکل میں آئے گی, اور یہاں پر ہم نے کیا دیکھا ہے کہ 2 زبر اور 2 زیر کی صورت میں جو تنوین ہے وہ 2 زیر کی شکل میں آئی ہے. جیسے مسلماتن, مسلماتن, لیکن مسلماتن اور مسلماتن دونوں صورتوں میں کیا ہے؟ مسلماتن. ٹھیک ہے. مؤمناتن, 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 صالحاتن, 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 صالحاتن. ٹھیک ہے. یہ ٹیبل میں سسٹر میں بھی آپ کروا دیں. جی. مسلماتن, مسلماتن, مؤمناتن, مؤمناتن, صالحاتن, صالحاتن, مسلمتن, مسلماتن, مسلمتن, مسلماتن, مؤمناتن, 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 صالحاتن, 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 صالحاتن. جزاک اللہ سسٹر, آپ نے بہت اچھے طریقے سے کروایا. اب ورک بک کی طرف بڑھتے ہیں. ورک بک میں ہمیشہ پہلا سوال جو ہوتا ہے وہ انہیں ٹیبل سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. نیچے دیے گئے الفاظ کی مؤنث اور ان کی جمع لکھی. یہ کیونکہ ہم اس کی پریکٹس آلریڈی کر چکے ہیں, اس لیے یہاں پہ اس کی دوبارہ پریکٹس ٹائم کی کمی کی وجہ سے ہم نہیں کرواتے. یہ آپ خود سے فل آؤٹ کر سکتے ہیں کیونکہ ہم نے اس کی پریکٹس کر لی ہے.
دوسرا سوال ہے نیچے دیے گئے الفاظ کا اردو میں ترجمہ کیجیے. آپ میں سے کوئی بھی مائک آن کر کے اس کا جواب دے سکتا ہے. واہیا مؤمنہ، واہیا مؤمنہ. جی کوئی بھی اس کا جواب دے دے. وہ مسلمان عورت. دوبارہ سے بتائیے گا. واہیا مؤمنہ. وہ اور مومنہ اور بھی آئے گا بالکل، کیونکہ نہیں، واہ اور کی وہ مومن. جی اور وہ مومن عورت ہے یا اور وہ مومنہ ہے، یہ دونوں اس میں لکھے جا سکتے ہیں. اب تیسرا سوال ہے نیچے دیے گئے جملوں کی عربی بنائیے. ہم سب نیک عورتیں ہیں. ہم سب نیک عورتیں ہیں. ہم سب کے لیے نحنو ہی آئے گا اس میں. جی نحنو مسلمات نہیں، نیک کے لیے نحن نحن صالحات. صالحات. جی نحنو صالحات، بالکل صحیح. نیچے عربی میں کیے گئے سوالوں کا عربی میں جواب دیجیے. من ہیا، من ہیا وہ کون ہے، اس کا کیا جواب ہوگا؟ یا مسلمہ ہیا مسلمہ، بالکل ٹھیک. ایک اور کر لیتے. ماں نہیں، یہ تو جمع، یہ تو ڈفرنٹ ہے. چلیں یہ بھی کر لیتے. ماں کتابہم، ماں کتابہم. کتابہم اللہ، سوری کتابہم القرآن. کتابہم القرآن. جزاک اللہ برادر. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. جزاک اللہ خیر.